अस्सलामु अलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अल्लाह के कानून को तोड़ रहे हैं, आज हम अल्लाह की हदों को तोड़ रहे हैं। अल्लाह अकबर। हालात ये हो चुके हैं कि हम अपनी तबीयत के मुताबिक सोते हैं, रात के 2-2, 3-3 बजे तक टीवी के अंदर सीरियल चल रहे हैं। हम अपनी तबीयत के मुताबिक जागते हैं और उसके अल्लाह अकबर फिर फज्र की नमाज बिस्तर में गायब कर देते हैं। और फिर जो है जब सूरज बुलंद होता है, सूरज तुलू होता है, उस वक्त हमारी आंख खुलती है। आपसे मैं पूछना चाहता हूँ, ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, कल तक के मुसलमान औरतों का हाल ये था। अल्लाह अकबर। मुस्लिम औरतें उस वक्त सुबह को बेदार हो जाती थी कि अभी सुबह को अजान भी ना होती थी। अल्लाह अकबर। और जब वो खवातीन उठती तो कभी अपने बच्चों को बेदार करती, कभी अपनी बच्चियों को बेदार करती, कभी अपने शौहर को बेदार करती। घर के अंदर कुरान मुकद्दस की तिलावत की आवाज आती। इस शान से जब औरतें अपने घर के अंदर जिंदगी गुजार रही थी तो अल्लाह अकबर, शौहर चंद रुपए कमा करके लाता, अल्लाह उस कारोबार के अंदर बरकत अता करता। एक कमाने वाला होता, कई लोग खाने वाले होते, लेकिन उसके बावजूद भी उसमें बरकत होती। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, आज बात क्या है, लाखों रुपए कमाए जा रहे हैं बड़ी तरक्की के साथ, बहुत तरक्की याफ्ता दौर के अंदर। लाखों रुपए कमाने के बावजूद घर के अंदर जिक हो रही है, घरों के अंदर बेचैनी है, घरों के अंदर बेकरारी है। वजह क्या है? अल्लाह अकबर। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तीन चीजें मनहूस हुआ करती है, तीन चीजों के अंदर नहूसत आ सकती है। आका इरशाद फरमाते हैं, कभी कभी घर भी मनहूस होता है, कभी कभी औरत भी मनहूस होती है, कभी कभी घोड़ा भी मनहूस होता है। तीन चीजों के अंदर नहूसत आ सकती है। अल्लाह अकबर। जो औरतें सूरज निकलने के बाद भी सोती पड़ी रहती है, गोया कि उनकी वजह से घरों के अंदर नहूसत है। शौहर रातों दिन कमाएगा लेकिन बरकत नहीं होगी। और वो खवातीन जो सुबह को उठ जाती है, अल्लाह के कानून के मुताबिक उनका शौहर थोड़ा कमाता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत बरकतें अता फरमाता है। अल्लाह की हदों की हिफाजत करो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, आज मैं तुम्हें बताऊं, अल्लाह अकबर, आज औरतों के शौक का आलम क्या है। मुझे जेवर मिल जाए, मुझे कपड़े मिल जाए, मुझे खाना मिल जाए, मुझे बाइक पर घूमना मिल जाए, और उसके बाद हल मिल मजीद, हल मिल मजीद, इसके नारे लग रहे हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, आओ मैं तुम्हें बताऊं कल की खवातीन का हाल क्या था, कल की खवातीन की कैफियत क्या थी। अल्लाह अल्लाह, उनके दिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत पर कितना एतमाद था, उनके दिलों में कितना तवक्कुल था, उनका रिश्ता अल्लाह उसके रसूल से कितना मजबूत था। अल्लाह अकबर। एक बुजुर्ग रहमतुल्लाहि ताला अलैह बादशाह के घराने से ताल्लुक रखते थे। अल्लाह अकबर। शहीनशाह के घराने से, बादशाह के घराने से, बहुत बड़ा खानदान था। लेकिन जब अल्लाह से दिल लग गया, रब तबारक व तआला से मोहब्बत हो गई, तो उन्होंने शाही खानदान से किनारा कशी कर ली। लेकिन चूंकि शाही खानदान के फर्द थे, शाहों से अलग रहते थे, लेकिन बात तो ये थी कि खानदान तो कट नहीं सकता था, अलग रहने से किसी का खानदान तो कटता नहीं। अल्लाह अकबर। वो बुजुर्ग अपने अंदाज से जिंदगी गुजार रहे थे, मालो दौलत भी उनके पास मौजूद था, लेकिन उसके बावजूद अपनी बेटी की परवरिश उन्होंने सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के किरदार के साये में किया। उसके बाद बादशाह वक्त ने कहा, ऐ बुजुर्ग, आपकी बेटी बड़ी हसीन और जमील है, आप हमारे खानदान से मुताल्लिक हैं, इसलिए आप अपनी बेटी का रिश्ता मेरे साथ कर दें। आपने जैसे ही सुना कि बादशाह वक्त अपने लिए मेरी बेटी का रिश्ता मांग रहा है, मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, अगर वक्त के एमएलए के घर से, एमपी के घर से या वजीर के घर से आपके घर रिश्ता आए तो हमें खुशी होती है, बड़े बड़े ताजिरों के यहाँ से रिश्ते आए तो हमें खुशी होती है, और यकीनन खुशी की बात भी है। अल्लाह अकबर। खातूने जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कनीजों, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, इंसान कहता है अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बेटी को इतने बड़े बड़े घराने से रिश्ते आ रहे हैं, लेकिन अल्लाह अकबर, क्या सोच थी उस जमाने के मुसलमानों की। अल्लाह अल्लाह। बादशाह से कहा, 3 दिन की मोहलत मुझे दे दे, 3 दिन की मोहलत मुझे चाहिए, ताकि मैं
اس پر غور کر سکوں، اور اس کے بعد گھر تشریف لانے کے بعد آپ کہتے ہیں بادشاہ تو حرام و حلال میں تمیز کیے بغیر مال جمع کرتا ہے، میں اپنی بیٹی کو جہنم میں جھونک نہیں سکتا۔ اور اس کے بعد آپ رشتہ ڈھونڈنے کے لیے نکلے۔ اللہ اکبر، اے خاتون جنت کی کنیزوں، مجھے بتاؤ رشتے کہاں ڈھونڈے جاتے ہیں؟ اللہ اللہ، ہم بازار میں رشتہ ڈھونڈتے ہیں، ہم گھروں پہ جا کے رشتہ ڈھونڈتے ہیں، ہم پارکوں میں رشتہ ڈھونڈتے ہیں، ہم مال میں جا کے رشتہ ڈھونڈتے ہیں، لیکن اللہ والوں کی فکر کیا تھی؟ وہ رشتہ ڈھونڈنے کے لیے نکلے بیٹی کا، کبھی اس مسجد جا رہے ہیں، کبھی اس مسجد جا رہے ہیں، مسجد کے دروازے پہ جا رہے ہیں۔ کیوں جا رہے ہیں؟ کہ مجھے داماد ملے تو گناہوں کے اڈوں پر جانے والا نہیں، مجھے داماد ملے تو اللہ کے گھر سے چمٹا ہوا ملے، کیونکہ جو رب کا وفادار ہوگا وہ سب کا وفادار ہوگا، جو رب کا وفادار نہیں ہو سکتا وہ میری بیٹی کا بھی وفادار نہیں ہو سکتا۔ آخرکار ایک نوجوان کو مسجد سے لگا ہوا پایا، اس کو دیکھا، اس کے چہرے پر نورانیت تھی۔ اللہ اکبر، اس نوجوان سے کہتے ہیں بیٹے تم کنوارے ہو یا شادی شدہ ہو؟ اس نے کہا کہ بابا میں تو کنوارا ہوں اور ابھی تک میری شادی نہیں ہوئی، وجہ یہ ہے میرے پاس کوئی مکان نہیں، کرائے کے مکان میں رہتا ہوں، میری کوئی مستقل آمدنی نہیں، مزدوری کر کے 2 روٹی اتنا پیسہ کماتا ہوں، ایک روٹی صبح کو کھاتا ہوں، ایک روٹی شام کو کھاتا ہوں۔ کہا بس آپ بتائیں کہ آپ شادی کرنا چاہتے ہیں؟ اس نے کہا لیکن میرے پاس تو کوئی انتظام نہیں۔ کہا کہ انتظام میں کروں گا اور تیرے ساتھ ایک اچھے گھرانے کی لڑکی کے ساتھ شادی کروا دوں گا۔ لڑکی تہجد گزار ہے، لڑکی تلاوت قرآن کرتی ہے، لڑکی عبادت کی پابند ہے، لڑکی جو ہے وہ تقوی شعار ہے، لڑکی کی خوبی یہ ہے، ساری خوبیاں گنا ڈالی۔ اور اس کے بعد وہ نوجوان حیرت سے دیکھتا رہا، لیکن بابا میں شادی کروں کیسے؟ اپنی جیب سے پیسے نکالے، فرمایا دیکھو اس سے روٹی خریدو، اس سے حلوہ خریدو اور اس سے جو ہے وہ خوشبو خریدو اور جلدی سے آ جاؤ، میں تمہارا نکاح کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد وہ نوجوان آیا، نکاح کرا دیا گیا۔ لڑکی بڑی خوبصورت تھی، اس 3 دن کے اندر نکاح ہو گیا۔ اور اس کے بعد جب بادشاہ کا الچی آیا تو آپ نے فرمایا کس نے کہا بادشاہ کو کہ میرے گھر میں لڑکی موجود ہے؟ ارے نادان، جو لڑکیاں کنواری ہوتی ہے، بغیر شوہر والی ہوتی ہے، اس کے نکاح دوسروں کے ساتھ کیے جاتے ہیں۔ میری تو ایک ہی بیٹی تھی اور اس کا نکاح تو میں کر چکا ہوں، اب میرے گھر کوئی بیٹی نہیں ہے۔ بادشاہ کو یہ کہہ کے رخصت کر دیا، بادشاہ کے الچی کو یہ کہہ کر رخصت کر دیا۔ اب ہوا کیا ہے؟ لڑکی کی رخصتی کا وقت قریب آتا ہے، ایک باپ اپنی بیٹی کو اس کے شوہر کے گھر پہنچاتا ہے۔ اللہ اکبر، وہ بیٹی کتنی پاکیزہ خیالات کی تھی۔ وہ بیٹی جو ہے اللہ اکبر جب اپنے شوہر کے گھر گئی تو شوہر کے گھر جانے کے بعد کیا دیکھا؟ سراہی کے اوپر ایک روٹی رکھی ہوئی ہے۔ اس لڑکی نے شوہر سے پوچھا میرے سرتاج یہ روٹی کائے کے لیے رکھی ہوئی ہے؟ شوہر نے کہا بیگم آج ہماری شادی ہوئی ہے، آج ہمارا نکاح ہوا ہے، رات ہم خوشیوں میں گزاریں گے اور جب صبح ہوگی تو اس روٹی سے آدھی میں کھاؤں گا اور آدھی تم کھاؤ گی، اس لیے میں نے آج روٹی بچا کر کے رکھی ہے۔ لڑکی فوراً اٹھ کر کے کھڑی ہو گئی اور کہنے لگی اسی وقت مجھے اپنے باپ کے گھر پہنچا دو، تمہارے ساتھ میرا نباہ نہیں ہو سکتا۔ اس جوان نے کہا میں نے تو پہلے ہی سوچا تھا، ایک شاہی خاندان کی بیٹی جو ناز و نم میں پلی ہے وہ میرے ساتھ کیسے زندگی گزار سکتی ہے؟ میں تو 2 روٹی کمانے والا انسان ہوں، یقیناً میرے ساتھ یہی ہونا تھا، لیکن تم نے میری غربت کا مذاق اڑانے کے لیے کیوں نکاح کیا؟ لڑکی نے کہا میں جو اپنے باپ کے گھر پہنچانے کی بات کرتی ہوں تم نے اس سے مطلب کیا لیا؟ شوہر کہتا ہے مطلب یہ لیا کہ میرے گھر میں ایک ہی روٹی دیکھ کر بڑے باپ کی بیٹی واپس جانے کے لیے تیار ہے۔ اس لڑکی نے کہا نہیں، تم نے مطلب غلط سمجھا ہے، میں وہ لڑکیوں میں سے نہیں جو باپ کے مال پہ ناز کروں، میں ان لڑکیوں میں سے ہوں جو سیدہ فاطمہ کے کردار پہ عمل کرتی ہوں۔ یاد رکھے یا تو گھر میں یہ روٹی رہے گی یا تو گھر میں رہوں گی۔ ارے اس شوہر کے ساتھ میں کیسے نباہ کر لوں جس کو اللہ پر اتنا بھی بھروسہ نہیں کہ جس اللہ نے رات کو کھلایا وہ اللہ صبح بھی کھلائے گا۔ ارے جو خدا سمندر کی تہ میں جانوروں کو رزق دیتا ہے وہ تمہیں اور مجھے بھول جائے گا۔ تمہارا توکل کامل نہیں ہے، اس لیے میں گھر چھوڑ کے
کے جانا چاہتی ہوں یا روٹی رہے یا میں رہوں. شوہر نے کہا ٹھیک ہے, اگر مجھ سے بڑا تمہارا توکل ہے تو روٹی نہیں رہے گی. وہ روٹی لے کر نکلے اور غریب ملا تو اس کو دے دیا, اور اس کے بعد آئے اور پھر گھر کے اندر آتے ہیں. اللہ اکبر, ان میاں بیوی سے جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ وقت کا ولی کامل پیدا ہوتا ہے. آپ غور فرمائیں, اگر قوم کی بیٹیاں اتنا نہیں کر سکتی, اور ہمیں معلوم ہے دور کے حوالے سے اتنا تقویٰ تو آپ اختیار نہیں کر سکتی, کم سے کم اتنا تو کر سکتی ہے کہ اگر غریب شوہر مل جائے تو غریب شوہر کے ساتھ نباہ کر لو, اسے تنگ مت کرو.